تفسیر میں بھی لکھتے ہیں کہ جب نفس نفس کا عالم ہوگا، جب روز قیامت برپا ہوگا اور پل صراط پر سے گزر رہی ہوگی، کوئی پل صراط سے گر رہا ہوگا، کوئی بجلی کی نہ گزر رہا ہوگا، وہ کون لوگ ہوں گے جو پل صراط کے کٹھن جو راستہ ہے اس کو بآسانی بجلی کی نہ پار پار کر سکتے ہیں؟ وہی لوگ ہوں گے جو حضور علیہ السلام کے ساتھ زندگی ذکر کرتے ہیں، اور ذکر مصطفیٰ کرنے سے بعض ہم سنتے ہیں کہ ہم جب ذکر کرتے ہیں ایک سال میں ایک دفعہ ذکر کر لیتے ہیں، سارا سال ہم نمازیں نہیں پڑھتے۔ میں کہتا ہوں اگر ایک شخص نمازیں نہیں پڑھتا تو ذکر مصطفیٰ کرے گا تو اللہ تعالیٰ یہ بھی یقین کر لے گا، اس محفل میں جائے گا، کسی اللہ والے کی دعا لگ جائے گی، کسی کی تو سوچ جائے گی، اللہ تعالیٰ اسے نماز پڑھنے کے قابل بنا دے گا، کیونکہ نمازیں جتنی بھی ہم عبادات کرتے ہیں اللہ کی توفیق کے بغیر بالکل نہیں ہوتی۔ کوئی شخص یہ کہے کہ میں اپنی مرضی سے نماز پڑھتا ہوں، نہیں، جب اللہ رب العزت کی طرف سے ہدایت آتی ہے تو پھر جو ہے نا انسان نماز پڑھتا ہے۔ ہاں ہاں، اس کے لیے یہ بات میں آپ کو بار بار کہتا ہوں کہ آپ ہر نماز میں ہر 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 اللہ سے استغفار کیا کریں، کیونکہ سب سے جو اچھا ذکر ہے وہ لا الہ الا اللہ اور بہترین دعا یہ ہے استغفار۔ جب آپ استغفار کریں گے، جب اللہ کے سامنے گڑگڑائیں گے، جب توبہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ کو بھی آپ وہاں پر پائے گا، یہ میرا بندہ ہے، مجھے بار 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 اپنی ہدایت دے رہا ہے، میں کیوں نہ اس کو پائے گا۔ جب ہم ہاتھ ہی نہیں اٹھائیں گے ہدایت کے لیے، ہم ہدایت دے رہے ہیں، جس طرح ہمیں بھوک لگتی ہے تو ہم کھانے کے لیے رکھتے ہیں، ہم مانگتے ہیں، جب ہمیں بھوک لگی ہوئی ہو اور ہم مانگیں گے تو لوگ کھا رہے ہیں، کسی کو کیا پتہ چلے گا؟ تو ہمیں ہدایت، ہمیں ہدایت مانگنی چاہیے، اور جب ہم اچھی محفل میں جائیں گے تو وہیں کسی کا ذکر ہوگا، کسی کی دعا ہوگی اور اللہ تعالیٰ ہمیں راضی ہو جائے گا اور نماز پڑھنے کے قابل بن جائیں گے، اور ذکر استغفار کرنے کے قابل بن جائیں گے، اور ہم میلاد کا محفل منانے کے قابل بن جائیں گے، اور صرف ہدایت کے لیے آپ کی وہاں پہ ہونا بھی ضروری ہے، دعا بھی ضروری ہے، جس طرح ہم پیسے کمانے کے لیے تو اس کے لیے بھی ہدایت ہے۔ صرف علم آ جانا نہیں ہو سکے، ایک آدمی بڑا علم حاصل کر لیا اس کو ہدایت ہے، نہیں، بہت سے لوگ دنیا میں موجود ہیں جن کے پاس علم بھی ہے، اور بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو نماز بھی پڑھتے ہیں مگر پھر بھی سود کھاتے ہیں، پھر بھی حرام کام کرتے ہیں، پھر بھی والدین کی نافرمانی کرتے ہیں، کیا ایسے لوگ نہیں ہیں؟ وجہ کیا ہے کہ اللہ سے ہدایت نہیں مانگتے؟ تو آپ ہر وقت اللہ سے ہدایت مانگتے رہا کریں، اور ذکر مصطفیٰ ٹنگ کی چوک چوک پہ کرتے رہا کریں اور سناتے رہا کریں۔ اگر آپ سب کے سامنے نہیں سنا سکتے تو آپ دینی دل میں ذکر مصطفیٰ کریں، درود پاک پڑھ پڑھ۔ تو میں اب نعت کی دعوت دوں گا۔